अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आपकी आवाज़ सोशल मीडिया बड़ी खतरनाक चीज़ है, ज़रा सुनिए पहले। जी। कुछ नहीं यार, घर वालों से पहले अभी कमरे में आई मोबाइल पे तुमसे बात कर रही हूँ। हाय, मैं तुम्हें देखने का दिल कर रहा है यार, वीडियो कॉल पे हो। यार तुम्हें पता है ना, इस टाइम में वीडियो कॉल नहीं कर सकते। ये काफ़ी लंबी गुफ्तगू है, मगर मैं ये बता दूँ कि खतरनाक किस्म की। पीछे तस्वीर भी है एक लड़की की, मगर इस गुफ्तगू से इस लड़की का तल्लुक नहीं। मैंने देखा सोशल मीडिया पे, ये जो लड़की आप पीछे देख रहे हैं, ये किसी को इंटरव्यू दे रही थी और बता रही थी कि मैंने फ़ेसबुक पे दोस्ती की और दोस्ती करने के बाद मैंने शादी कर ली। शादी के बाद पता नहीं 1-2 बच्चे भी हो गए और मेरा ख़ामद जो था वो किसी दूसरी लड़की से मिलता था और मुझे उसने कहा आप गलत कोई काम करें पैसों के लिए, इस वजह से मैंने ख़ामद से खुला ले ली या तलाक ले ली, जो भी। ये जो शुरू में आपको थोड़ी-सी ऑडियो मैंने सुनवाई, ये भी सोशल मीडिया से ही मैंने ली। होता ये है कि जो तरीका वारदात है सोशल मीडिया का, वो ये है कि जब किसी लड़की का राब्ता किसी से हो जाता है, फिर वो वीडियो कॉल पे आ जाते हैं। वीडियो कॉल पे फिर वो ऐसी हरकतें करते हैं कि लड़की को मजबूर कर देते हैं कि वो कपड़े उतार दे और ये करे, वो करे, और फिर उसकी वीडियो बना लेते हैं। वीडियो बनाने के बाद ब्लैकमेल करते हैं। ब्लैकमेल कई किस्म की इन्होंने तरीके ढूँढे हुए हैं। कोई पैसों के लिए करता है, कोई गलत काम के लिए करता है। इस प्रोग्राम का मकसद ये है कि जो बच्चियाँ हमारी सोशल मीडिया इस्तेमाल करती हैं, उनको एहतियात करनी चाहिए। अब ये लड़की बैठी हुई है आके, तो दोबारा कह रही को मेरे साथ शादी कर ले, और जब ये घर से भाग गई तो फिर घर वालों ने भी इससे तल्लक ख़त्म कर दिया। पहले घर से भागी, अब वापस आई और नौकरी भी कर रही है, फिर भी अखराजात पूरे नहीं होते, महंगाई है, बच्चे भी पालने हैं। जो इस तरह की लड़कियां होती हैं, फिर हमारा माशरा उन्हें कबूल नहीं करता। या तो किसी से मोहब्बत हो जाए दोबारा, फिर ये लड़कियां एतबार नहीं करती, क्योंकि पहले काफ़ी खज्जल ख़राब हुई होती हैं। कल ही मैं एक ड्रामा देख रहा था, बेलगाम, और वो भी इसी तरह का सीन था कि जो भाग जाती लड़की, उसके साथ बाहर क्या सलूक होता है, कितने भेड़िए हैं जो इसी चक्कर में होते हैं कि जब कब ये हमारे काबू में आए। और फिर आप जो लोग भी ड्रामे श्रामे देखते हैं, उसमें दिखाया गया वो लड़की वापस आ गई और बाप ने फिर गले लगा लिया कि मेरी बेटी है। मगर हर बाप इस तरह का नहीं है आज हमारे माशरे में। हर माँ इस तरह की नहीं तकलीफ़ उन्हें होती है, मगर गैरत के नाम पे ये सब कुछ पाकिस्तान में बर्दाश्त करना पड़ता है और दोबारा उसको कबूल नहीं किया जाता। जो मोहल्ले वाले होते हैं, रिश्तेदार होते हैं, उनको ज़्यादा फ़िक्र होती है, बजाय इसके कि वो पर्दापोशी करे। अगर किसी के साथ इस तरह का हादसा पेश आ गया, वो मसाले लगा कर मज़ा लेने के लिए माहौल को और भी ख़राब कर देते हैं। ये चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि जैसे-जैसे सोशल मीडिया तरक्की कर रही है, वैसे-वैसे इस तरह के वाक़यात हर जगह पे मिल रही हैं। पाकिस्तान हो, पाकिस्तान से बाहर हो, मोहब्बत किसी से जब हो जाती है, फिर इंसान आंधा हो जाता है। वो जैसे कहते हैं वो करते जा रहते हैं, और बेशुमार ऐसे लड़के या मर्द आप कह सकते हैं इस वक़्त इस चक्कर में रहते हैं कि कोई ना कोई खिड़की में आए, फिर उसकी ज़िंदगी हम तबाह करें। मकसद यही होता है कि ज़िंदगी तबाह करना, जो सीधी बात। बहुत कम ऐसे वाक़यात आपको मिलेंगे कि जनाब कोई ऐसा रिश्ता मिल गया कि वो अच्छी ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं। ऑनलाइन आपको पता ही नहीं होता कि आप किससे बात कर रहे हैं और कौन लोग हैं वो। जहाँ मोबाइल फ़ोन के फ़ायदे हैं, वहाँ नुकसानात भी हैं। आज की औलाद जो है, वो किसी की बात मानने के लिए तैयार नहीं। जब उनके साथ ये सब कुछ हो जाता है, फिर वो दर बदर की ठोकरें खाते हैं और कई डिप्रेशन में चले जाते हैं, बीमार हो जाते हैं। और जब आप घर वालों की इज़्ज़त का जनाज़ा निकाल के निकलती हैं घर से, तो कल को वहाँ पे किसी हादसे में आपका भी
جنازہ نکل جائے تو گھر والوں کو بھی فکر نہیں ہوتی۔ یہ بھی ایک آپ نے دیکھا کہ ماں باپ بڑی محنت کے ساتھ اولاد کو پالتے ہیں، اولاد کی ہر خواہش پوری کرتے ہیں، اپنی شاید انہوں نے زندگی میں وہ خواہش پوری نہ کی ہو، لیکن جو بھی ہو محنت مزدوری، میں نے مزدوروں کو بھی دیکھا کہ سارا دن وہ محنت کرتے ہیں، دھوپ ہو، چھاؤں ہو، بارش ہو، آندھی ہو، طوفان ہو، ان کو یہ ہوتا ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ کما کے لے کے جائیں گے جس سے گھر کا سسٹم چلے گا، گھر کا روزگار چلے گا۔ کبھی کوئی بیٹی خواہش کر دے یا بیٹا خواہش کر دے، اس کو پورا کرنے کے لیے بیچارے اوور ٹائم بھی لگا رہے ہوتے ہیں، ٹھیکیدار کی گالیاں بھی سن رہے ہوتے ہیں، جو اس سے سینئر ہوتا ہے اس کی گالیاں سن رہے ہوتے ہیں، اس طرح اولاد کو پالتے ہیں۔ لیکن کیونکہ یہاں پہ جب دوسروں کو دیکھتے ہیں بچے کہ اس کے پاس اتنی اچھی زندگی ہے، اس کے پاس یہ ہے، وہ ہے، گاڑی ہے، یہ چیزیں بڑا متاثر کرتی، یہ چیزیں معاشرے کو اس لیے متاثر کر رہی ہے کہ اس وقت دوڑ لگی ہوئی ہے کہ میں آگے نکل جاؤں۔ احساس کمتری کا شکار بھی بچے ہوتے جا رہے ہیں جن کو یہ چیزیں نہیں ملتی، وہ پریشانی کی وجہ سے بھی غلط راستہ اختیار کرتے ہیں۔ جب ان کو سبز باغ دکھائے جاتے ہیں، جب ان کو اس طرح بتایا جاتا ہے کہ آپ ہمارے پاس آ جائیں، ہمارے پاس دنیا کی ہر چیز ہے، بڑے بڑے گھر دکھائے جاتے ہیں، کئی جگہ پہ تو یہ جعلی سسٹم چلایا جاتا ہے، کرائے پہ گھر لے کر یہ لڑکیوں کو فروخت بھی کیا جاتا ہے۔ کوئی کسی طریقے، یہ بھی ایک واقعہ شاید میرپور کا ہے، وہ لڑکی تھی، وہ لڑکا بن کے جاتی تھی پاکستان، شادی کر کے لے کے آتی تھی، فرانس سے شاید جاتی تھی اور یہاں آ کے بیچ دیتی تھی۔ یہ ہے اصل میں مسائل اس وقت ہمارے، اور جو سب سے بڑی تکلیف دہ بات ہے کہ والدین بیچارے بیمار ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ کس طرح ہماری اولاد جو ہے وہ واپس آ جائے اور کس طرح دوبارہ نارمل زندگی گزار سکے۔ جو لوگ بتا کے گھروں میں نہیں جاتے ان کے والدین پہ کیا گزرتی ہے وہ وہی جانتے، کیونکہ ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ وہ زندہ ہیں یا مر گئے ہیں، کیا ہوا ان کے ساتھ۔ اور اسی حسرت میں کوئی بیمار ہو جاتا ہے، کوئی کہ مر جاتا ہے، کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے۔ یہ جو پاکستان کے جو ڈرامے آپ دیکھتے ہیں اسی لیے بنتے ہیں کہ آپ اس سے کوئی اچھی چیز سیکھیں، یہ نہیں کہ غلط چیز سیکھیں، لیکن اس کے باوجود ہمارے معاشرے میں اس میں کمی نہیں ہو رہی۔ یہ ویڈیو کال اتنی خطرناک ہے جس پہ یہ لڑکیاں جا کے اپنی ویڈیو بنواتی ہیں، اس کے بعد سمجھیں کہ ان کی زندگی برباد ہو جاتی ہے۔ ہر طرف آپ کو بیڑیے نظر آتے ہیں، خاص کر ہمارے معاشرے میں، پاکستان جیسے میں، اور جہاں پہ آپ نے دیکھا کہ کچھ لوگوں کا یہی مشغلہ ہے کہ وہ سارا دن، یہ سوشل میڈیا پہ بھی لڑکیاں آ کے باتیں کر رہی ہوتی ہیں، ایک دوسرے سے فری ہو کے ہر طرح کی گپ شپ لگا رہی ہوتی ہیں۔ اس کے بعد میں جو نتائج نکلتے ہیں وہ آپ سوشل میڈیا سے دیکھ سکتے ہیں کہ کبھی کسی کی خبر آ جاتی ہے کہ اس نے زہر کھا لیا، کسی حادثے میں مر گیا، کوئی کسی حادثے میں مر گیا، اس طرح کی خبریں آتی رہتی۔ ناظرین، میں جو بات آپ کو بتانے والا ہوں کہ جو بھی بچے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ والدین کی عزت کریں۔ والدین جیسے کہ اب یہ لڑکی جس طرح کہ سوشل میڈیا پہ کہہ رہی میرے ساتھ کوئی شادی کر لے، اگر پہلے یہ عزت سے جاتی، فیس بک کے ذریعے اس نے کہا میں نے کسی کے ساتھ یہی سوچا کہ بھاگ جاؤں، گھر والوں کی عزت کو پیروں میں رون دیا، تو آج خود بھی رول رہی ہے۔ جتنی لڑکیاں میرے سامنے یہاں جن کو میں دیکھتا ہوں، کیونکہ میں مختلف ممالک میں جاتا رہتا ہوں، ماں باپ کی نافرمان، ماں باپ کی کہنے کے بغیر انہوں نے ایسے قدم اٹھائے، بعد میں وہ چھوڑ کے لڑکے یہ بھی کہہ رہی کہ اب وہ کسی اور لڑکی کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے، مجھے چھوڑ دیا۔ تو جناب، جو آج حالات بنے ہوئے ہیں ہمارے معاشرے کے، اگر آپ والدین کے کہنے پہ چلیں گے تو اسی میں فائدہ ہے۔ والدین کو بھی چاہیے کہ اپنے بچوں پہ نظر رکھیں، مگر یہاں بچے یورپ ہو یا پاکستان اب قابو میں کرنے کافی مشکل ہے۔ جب میں یہ پروگرام اس طرح کا کرتا ہوں تو بے شمار میسج آتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بھی یہ ہوا، ہم تو پردہ پوشی کرتے، کسی کا نام نہیں لیتے، مگر اس لڑکی کی تصویر لگانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ خود اب انٹرویو دے رہی ہے کسی چینل والے۔ تو جناب، یہ نصیحت میں آپ کو دے دیتا ہوں، ایک ہے کہ ماں باپ کی عزت کا خیال رکھیں، کوئی ایسا قدم نہ اٹھائیں جس سے
ان کی بھی عزت نہ رہے اور کل کو آپ کی بھی عزت نہ رہے. آپ جس کے ساتھ جا رہی ہیں نہ تو اس کے والدین یہ چیزیں منظور کرتے ہیں کہ اگر گھر سے بھاگی لڑکی کو وہ بہو بنا لیں. کافی اس پہ بات چیت ہو سکتی ہے. مختصر جواب یہ ہے کہ خود بھی بچو اور دوسروں کو بھی بچاؤ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.